अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ज़ारा नूर अब्बास की तकरीबन सारी फैमिली ही शोबे से वाबस्ता है। उसकी खालाएं बुशरा अंसारी, नीलम बशीर आपा और वालिदा अस्मा अब्बास के अलावा शोहर का ताल्लुक भी शोबे से ही है। आज की वीडियो में हम आपको ज़ारा के फैमिली मेम्बर्स के ड्रामों के बारे में बताएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। नंबर 10, बादशाह बेगम। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम ज़ारा नूर अब्बास का एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। पाकिस्तान में ड्रामों में मरकज़ी किरदार अमूमन ख़वातीन के ही होते हैं, लेकिन इस हवाले से बहस होती रहती है कि क्या ख़वातीन के लिए ड्रामों में सिर्फ सास बहू के किरदार ही हैं। हाल ही में रिलीज़ होने वाले ड्रामा बादशाह बेगम की कहानी एक ऐसी खातून की है जिन्हें अपने देही माहौल में एक समाजी तौर पर बासर शख्सियत दिखाया गया है। ज़ारा नूर अब्बास ने इस ड्रामे में बादशाह बेगम का मरकज़ी किरदार अदा किया है। इस ड्रामे की कहानी पर बात करते हुए वह कहती हैं कि बादशाह बेगम कहने को तो बहुत पुरानी कहानी है, मगर ऐसी कहानी जो पहले कभी नहीं सुनाई गई। ये बहन भाइयों के दरमियान की मुखालफत, खानदानों के अंदर अनाएं जिनकी वजह से बहन भाई एक दूसरे के नहीं रहते वगैरह के मुतालिक है। अब वक्त है कि हम इन पर बात करें। ज़ारा से पूछा गया कि पाकिस्तानी ड्रामों में आमतौर पर ख़वातीन के किरदार रुजत पसंद दिखाए जाते हैं, मगर बादशाह बेगम भी एक खातून का किरदार है, तो जब इस किरदार की पेशकश हुई तो क्या तासुरात थे। इस पर ज़ारा ने कहा कि किसी की भी ज़िंदगी में ऐसा किरदार ऑफर हो जहां इतना सब कुछ एक्सप्लोर करने को हो तो कोई भी मना नहीं करेगा। मुझे ये मालूम था कि मोमिना, राफ़े, महेश भाई सब चाहते थे कि मैं ये किरदार अदा करूं, इसीलिए इस पर रजामंदी जाहिर की और मैं खुद भी ये चाहती थी। नंबर 9, अहदे वफ़ा। ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा ने ज़ारा नूर अब्बास को पहचान दी। ड्रामे की कहानी 4 दोस्तों पर मुबनी थी जिनके करियर्स और ज़ाती ज़िंदगी को ड्रामे में पेश किया गया। ड्रामे की कास्ट में हदरजा मीर, उस्मान खालिद भट्ट, अहमद अली अकबर, वहाज अली, ज़ारा नूर अब्बास, अलीज़े शाह और वनीज़ा अहमद जैसे अदाकार शामिल थे। वाज़ह रहे कि ज़ारा नूर अब्बास ने इस ड्रामे में रानी नामी लड़की का किरदार अदा किया था। पाक फ़ौज के शोबाए ताल्लुकात आमा ISPR के इश्तराक से बनने वाले इस ड्रामे की हिदायत सैफ़ी हसन ने दी हैं, जबकि इसकी कहानी मुस्तफ़ा अफरीदी ने लिखी है। नंबर 8, ज़िबाइश। ड्रामा सीरियल ज़िबाइश एक ऐसा सीरियल है जिसमें ज़ारा नूर अब्बास की पूरी फैमिली ने एक साथ काम किया है। ड्रामा सीरियल ज़िबाइश बुशरा अंसारी की तहरीर करदा कहानी है, जिसमें इन समेत उनकी भांजी ज़ारा नूर, दामाद असद सदीकी और उनकी बहन अस्मा अब्बासी अदाकारी के जौहर दिखा रहे हैं, जिसको नाजरीन पहले ही बुशरा अंसारी का फैमिली ड्रामा करार दे चुके हैं। इस ड्रामे की एक किस्त में वालिद के इंतकाल के सीन में ज़ारा अब्बासी ने ऐसी चीखें मारी जिस पर सोशल मीडिया पर मुतअद्दिद मीम्स बने। ये सीन वायरल होने के बाद मशहूर व्लॉगर अम्मा यानी लुबना फरियाद ने एक व्लॉग में ज़ारा अब्बासी के चीखे मारने वाले अंदाज की नकल उतारी और हाल ही में चलने वाले पाकिस्तानी ड्रामों पर तनकीद भी की। इस पर बुशरा अंसारी सेख्पा हो गई और कमेंट में सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए चंद नाज़ेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए। उन्होंने लिखा कि हमारे ड्रामों के लिए कैसा बुरा वक्त आ गया है। छोटी सोच के अफराद फनकारों की सख्त मेहनत और तख्लीकी काम के बारे में फजूल बातें करने लगे हैं। नंबर 7, दीवार शब। ड्रामा सीरियल दीवार शब में ज़ारा नूर अब्बास ने अपनी खाला बुशरा अंसारी और माँ अस्मा अब्बास के साथ काम किया है। इस ड्रामे की हिदायत इकबाल हुसैन दे रहे हैं, जो इससे कबल नज़र बद जैसे ड्रामे को डायरेक्ट कर चुके हैं। ज़ारा नूर ने अपने इंस्टाग्राम पर बताया था कि अपनी वालिदा और खाला के साथ काम करना किसी ख्वाब पूरा होने से कम नहीं। मुझे अपनी वालिदा और खाला के साथ काम करने का मौका मिला है। मैं ये हमेशा से चाहती थी। ये दोनों ख़वातीन कैमरे पर कमाल दिखाती हैं। दीवार शब की कहानी 1980 के दौर पर मुबनी है। दीवार शब आलिया बुखारी के नावल दीवार शब पर मुबनी है, जिसमें शहजाद शेख और सारा खान मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं, जबकि ड्रामे की देगर कास्ट में शहरोज सब्जवारी, मोहसिन अब्बास हैदर, नौशीन शाह, बुशरा अंसारी, अस्मा अब्बास और देगर शामिल हैं। नंबर 6, लम्हे। ड्रामा सीरियल लम्हे में ज़ारा नूर शाज खान के साथ स्क्रीन शेयर करती नजर आईं। उन्होंने इस ड्रामे में काम करने का फैसला इसलिए किया क्योंकि वो इस ड्रामे की कहानी से बेहद मुतासिर हुई। लम्हे में शाज खान के वालिद को कत्ल कर दिया जाता है, जिसके बाद उनकी दादी उन्हें लंदन भेज देती हैं। ताहम ड्रामे का फोकस शाज के लंदन से पाकिस्तान वापसी पर है। टेलीविज़न और सिनेमा पर अपने करियर के हवाले से ज़ारा नूर ने बताया कि मैं फ़िल्म और ड्रामों के बीच कोई फ़र्क नहीं करती। मेरे लिए दोनों का ख्याल एक है, लेकिन टेलीविज़न पर काम ज़्यादा मुश्किल है क्योंकि फ़िल्म के लिए हम एक दिन में 3 से 4 सीन शूट करते हैं, लेकिन ड्रामे के लिए ऐसा नहीं होता। नंबर 5, ए मुश्ताक।
زارا کے شوہر اسد صدیقی نے حال ہی میں ایک ڈرامہ اے مشتاق خاک میں رول پلے کیا ہے۔ اسد صدیقی کہتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کا اداکاری کا شوق بڑھتا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے اداکاری کی کوئی خاص تعلیم حاصل نہیں کی اور نہ کبھی کسی تھیٹر گیا، بس اتنی سی چاہ تھی کہ ٹی وی میں جانا ہے۔ اپنے ڈرامے اے مشتاق خاک میں اپنے کردار کے حوالے سے بات کرتے ہوئے اسد صدیقی نے کہا کہ یہ ایک مشکل کردار تھا کیونکہ کبھی ایسا کردار ادا نہیں کیا، لیکن اس میں مجھے لگا کہ بطور فنکار اس میں چیلنج ملے گا۔ ڈائریکٹر نے مجھے کہا کہ یہ اسکرپٹ لے کر جاؤ اور اسے پڑھو۔ اس میں کام کرنے کے لیے کوئی زبردستی بھی نہیں کی تھی۔ ڈرامے کے اسکرپٹ کو پڑھ کر مجھے لگا کہ یہ معمول کے مطابق ویسے بھائی کا کردار نہیں جو ہم اکثر ڈراموں میں دیکھتے ہیں۔ یہ وہ والا بھائی ہے جو سامنے آ کر بات کرتا ہے، اس سے معلوم ہے کہ کیا غلط ہو رہا ہے کیا صحیح ہے، لیکن اس کردار کو ادا کرنا آسان نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ انہیں مزہ آتا ہے گرے کردار ادا کرنے میں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ وہ میرے لیے بہتر ہیں۔ منفی کرداروں میں آپ کو طرح طرح کے جذبات دکھانے کا موقع ملتا ہے، آواز سے، رویے سے، باڈی لینگویج سے آپ کھیل سکتے ہیں، لیکن جب آپ مثبت نوعیت کے کردار ادا کرتے ہیں تو آپ کو ہر چیز تمیز سے کرنی ہوتی ہے اور آپ سوچتے ہیں کہ اس بند ڈبے میں رہتے ہوئے اور کیا کر سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ کسی ایکٹر کے لیے یہ چیز سب سے زیادہ مشکل ہے۔ نمبر 4، ہیر۔ ہیر اسد صدیقی کا ایک اور سیریل ہے جس کی کہانی ایک ایسی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو ایک چھوٹے سے گاؤں کی رہائشی ہے۔ وہ روشن خیال اور بہادر ہے، ساتھ ہی وہ اپنی ہم عمر لڑکیوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے، لیکن گاؤں کے کچھ لوگ ٹریننگ سینٹر کھولنے کو اپنی روایات سے بغاوت تصور کرتے ہیں اور ہیر کے خلاف آ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہیں سے ہیر کی مشکلات کا آغاز ہوتا ہے، یہاں تک کہ اپنی جان بچانے کے لیے ہیر کو اپنی محبت اور گاؤں کے چودھری کے بھانجے ابراہیم کو چھوڑ کر شہر جانا پڑتا ہے۔ شہر آ کر بھی ہیر کو بہت سارے نئے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ جیسے تیسے کر کے دن گزارتی ہے۔ اسی دوران چودھری صاحب انتقال کر جاتے ہیں۔ ہیر گاؤں لوٹتی ہے تو ابراہیم کی شادی کہیں اور ہو چکی ہوتی ہے، جبکہ نئے امتحان بھی اس کے منتظر ہوتے ہیں۔ ہیر کی کہانی منصور سعید اور ظفر الہی نے لکھی ہے اور کاسٹ میں مدیحہ امام، یاسر علی خان، اسد صدیقی، سیمی پاشا، ذہین طاہرہ، سائم علی، اسلم شیخ اور دیگر شامل ہیں۔ نمبر 3، بلا۔ ڈرامہ سیریل بلا میں اسد صدیقی نے شاندار اداکاری کی ہے۔ ڈرامے کی کہانی ایک خوبصورت لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو ایک پیدائشی بیماری کے باعث تشویش اور خوف کا شکار بھی رہتی ہے۔ بلال عباس خان تنویر نامی شخص کا کردار ادا کرتے نظر آتے ہیں جو اپنے خاندان کے اہم فرد ہوتے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی میں اور بھی کئی دل فریب واقعات شامل ہیں۔ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں سمینہ پیرزادہ، ساجد حسن، اسد صدیقی اور مہربانو سمیت دیگر اداکار شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی خاص بات یہ ہے کہ اسے بشر مومن جیسے مشہور ڈرامے لکھنے والے لکھاری زنجبیل اعظم شاہ نے لکھا ہے۔ نمبر 2، چپکے چپکے۔ ڈرامہ سیریل چپکے چپکے میں آپ کو اسماء عباس ایک منفرد رول میں نظر آئیں گی۔ اماں کے کردار میں لیجنڈری اداکارہ اسماء عباس بھی شائقین کو خوب بھائیں۔ یاسر نواز کی ہدایت میں بننے والے ڈرامے چپکے چپکے کو خوب پسند کیا گیا، جس میں دو خاندانوں کی نوک جھونک اور کرداروں کی عام لوگوں سے مماثلت کو سب نے سراہا تھا۔ ڈرامے میں مرکزی کردار عثمان خالد بٹ اور عائزہ خان نے ادا کیا۔ ان کے علاوہ ارسلان نصیر، ایمن سلیم، میرا سیٹھی، علی سفینہ، اسماء عباس، کوی خان، فرحان علی آغا اور عظمیٰ بیگ نے اداکاری کی جوہر دکھائے ہیں۔ نمبر 1، تیرے بن۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن میں بشرا انصاری کا رول بہت ہی دہلا دینے والا اور سخت طبیعت خاتون کا ہے۔ ڈرامہ تیرے بن میں کئی ایسے لمحات آئے ہیں جہاں شائقین کو یہ محسوس ہوا ہے کہ بہت سی غلط چیزوں کو اس ڈرامے میں نمایاں کیا گیا ہے، جس کا ذکر بھی شائقین نے سوشل میڈیا پر کھل کر کیا، جیسے کہ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ گھر سے بھاگنا اور بیوی کا شوہر کو تھپڑ مارنا۔ بشرا انصاری کی اداکاری نے ان سب جھول کو بہت اچھے سے کور کیا۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ میرب مرتسم سے نفرت کرتی ہے اور وہ بھی اسے پسند نہیں کرتا، بالکل ایسے جیسے ایک میان میں دو تلواریں ہوں، کیونکہ دونوں کو اپنے اصول اور رنا اور اپنی مرضی کا دکھایا گیا ہے۔ جہاں ماں بیگم کہتی ہیں کہ مرتسم کسی کی نہیں مانتا، تو ایک اور سین میں میرب کہتی ہے جہاں میرب ہوتی ہے وہاں وہی چمکتی ہے۔ ڈرامے کی ابتدائی ایک ساتھ میں ہی یہ بتا دیا گیا تھا کہ میرب اپنے والدین کی لے پالک بیٹی ہے اور اس کا باپ وقاص کی بجائے انور ہے، جس کی خواہش ہے کہ میرب ان کی حویلی میں ہی رہے، اسی لیے وقاص پر یہ دباؤ ڈالا جاتا ہے کہ وہ میرب کو مرتسم سے شادی کے لیے راضی کروائے۔ وقاص عزت و احترام کی قید میں جکڑا بے بس باپ ہے، لیکن میرب جو صحیح اور غلط میں فرق سمجھتی اور خاندان کے دقیانوسی خیالات کو رد کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، وہ بھابھی بیگم کے سامنے مرتسم سے شادی کے لیے یہ کہہ کر انکار کر دیتی ہے کہ میرے ملک کا قانون اور میرا مذہب مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں اپنی پسند سے شادی کروں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ انصاری فیملی ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔